اللہ بار تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سورہ الحشر سو نمبر 59 آیت نمبر 21، اللہ بار تعالیٰ فرماتا ہے اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر اتارتے تو تم دیکھتے کہ وہ اللہ کے خوف سے دب جاتا، پھٹ جاتا۔ اور یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ سوچے